प्रोग्राम खबर से खबर नादिया मिर्जा में खुशामदीद। और सूरत हाल जो है वो इंतहाई गंभीर होती चली जा रही है। 72 घंटे को बड़ा अहमियत का हामिल करार दिया जा रहा है। एक तरफ तो इमरान खान साहब की यानी PTI की जेल भरो तहरीक, दूसरी तरफ पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन का मामला, सदर और इलेक्शन कमीशन आमने सामने। ये तमाम मामला और दीगर कुछ मामला जिसमें PMLN सर फहरिस्त, अदलिया पर हमले और कुछ और। फवाद चौधरी साहब इस सीनियर नाइब प्रेसिडेंट हमारे साथ, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट PTI हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन कॉल पर मौजूद है। साबिक वफाकी वजीर भी है। अस्सलाम वालेकुम फवाद चौधरी साहब। फवाद चौधरी साहब, जरा पहले मुझे बताएं कि ये जो इलेक्शन कमीशन का मामला है, अब ये किस तरफ आपको देख रहे हैं? क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने तो सदर से साफ कह दिया कि हमें आपकी मुशावरत की ज़रूरत नहीं है और ना ही आपके पास मुशावरत का इख्तियार है। शेख रशीद साहब कहते हैं सदर मुमलिकत जो है वो इलेक्शन की तारीख दे वरना मुस्ताफ़ी हो। वैसे ये मुस्ताफ़ी हो वाली बात PTI की लाइन है या शेख रशीद साहब की अपनी लाइन है? खैर ये तो एक अलग बात है, बट होगा क्या फिर सर आने वाले दिन में? नहीं, देखिए, पहली बात तो ये है कि आरिफ अलवी साहब जो है उन्होंने आके प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के ओहदे का वकार बुलंद किया है और जो इसके हालात हो गए थे वो जाहिर है कि अब नहीं है और प्रेसिडेंट का ओहदे को पहली बार एक इज्जत और तकरीम मिली है। अब जहां तक इस बात का ताल्लुक है कि वो करा सकता है कि नहीं करा सकता, तो आप अगर काइंडली सेक्शन 54 इलेक्शन एक्ट डिस्प्ले कर सकें नाजरीन के लिए भी और पढ़ भी देंगी, तो उसमें वाज़ेह लिखा हुआ है जनरल इलेक्शन के लिए प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान डेट देगा इन कंसल्टेशन विद द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। अब 2-3 प्रोविजन है। इसी के साथ आर्टिकल 46 जो है वो सदर को ये हक देता है कि वो हर तौर के ऊपर इन्फॉर्म रहे रियासत के अमूर से मुतल्लिक और उन्हें बताया जाए हुकूमत की तरफ से और तमाम इदारों की तरफ से कि क्या मामला चल रहे हैं। तो इलेक्शन कमीशन के पास तो ये इख्तियार है ही नहीं कि वो उसको रिफ्यूज कर सके। इलेक्शन कमीशन ने तो पहले आपको मालूम है कहा सुप्रीम कोर्ट भी हमें नहीं कह सकती और सुप्रीम कोर्ट फिर आप हमें नहीं पता, सुप्रीम कोर्ट काफी चीजें फ्रेंकली इग्नोर कर रही है। उन्होंने ये बयान उनका इग्नोर किया है या नहीं किया, अभी क्या इस हफ्ते करते हैं हमें नहीं पता। लेकिन देखिए, इससे तो आप एग्री करेंगी पाकिस्तान पूरे में कंसेंसस है कि 90 दिन से आगे इलेक्शन नहीं जा सकते और अगर जाते हैं तो फिर सवाए मुल्क में मार्शल न लगे और कोई हल नहीं है। और नून लीग इस वक्त एक मुनज़्ज़म कैंपेन कर रही है मुल्क में मार्शल लॉ लगवाने के। अच्छा, लेकिन इलेक्शन कमीशन का कहना यह है कि वो जो जिस आइन के आर्टिकल को आप कोट कर रहे हैं वो ये कहती है कि असेंबलीज के नहीं है, ये वफाक के यही कंप्लीटली जब जनरल इलेक्शंस होते हैं, वफाक के इलेक्शंस होते हैं उनके लिए। ऑल्दो कि डेफिनेटली आइन में कहीं ये मेंशन नहीं है कि वो वफाक और वो, लेकिन उन्होंने जो तशरीह की है इलेक्शन कमीशन ने वो ये की है। कर नहीं ना सकते, तशरीह के भी कोई अकल पैर तो हो ना। लिखा हुआ है, वर्ड यूज हुआ है जनरल इलेक्शन और पंजाब और KP में जनरल इलेक्शन हो रहे हैं, बाई इलेक्शन तो नहीं हो रहे। तो जनरल इलेक्शन की डेट जो है वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने सेक्शन 54 इलेक्शन एक्ट के तहत अनाउंस करनी है और ये एक वाज़ेह चीज है, इसमें कोई दो राय नहीं। ठीक है, अब जरा कल की बात कर लेते हैं। लाहौर हाई कोर्ट बुलाते बुलाते थक गया, खान साहब ने कहा मैंने नहीं जाना। तो अब फाइनली डिसाइड ये हो गया है, जो हमारे पास खबरें आ रही हैं, आप इसकी तौसीक कर दीजिएगा कि कल 2 बजे इमरान खान साहब लाहौर हाई कोर्ट जाएंगे और पूरी जो उनके सीनियर लीडरशिप है वो उनके साथ होगी। इमरान साहब की जमानत कैंसिल हो चुकी है, जो हिफाजती जमानत है वो कैंसिल हो चुकी है। अगर इमरान खान साहब को वहां गिरफ्तार कर लिया जाता है तो आप इसके लिए तैयार हैं? नहीं, जमानत तो दायर हुई हो तो गिरफ्तार पुलिस कर नहीं सकती है, लेकिन शायद गिरफ्तार करना हो नादिया तो वो कौन सा कोई और FIR बना देंगे। अब जिस तरह की मजाका खेज ये FIR है, इस तरह की तो डरते क्यों हैं? गिरफ्तारी से डरते क्यों हैं खान साहब? देखिए, मैं ये नहीं कहूँगा कि डरते हैं या ये जो अपना है, नहीं खान साहब डरते हैं। नहीं, वैसे देखिए ना, जब होता है कि गिरफ्तारी हो सकती है, जमान पार्क में आप लोग सबको जमा कर लेते हैं, क्यों? नहीं, वो इसलिए कि हम गिरफ्तारी अपने टर्म्स पे देंगे, हम हुकूमत की टर्म्स पे क्यों दें? और हुकूमत ने भी गिरफ्तार करना होगा जिस दिन, वो कर लेगी गिरफ्तार। अच्छा, वो तो एक इस वक्त देखे ना, अगर वैसे तो मैं तो समझता हूँ हुकूमत सही कर रही है। पाकिस्तान में इस वक्त थोड़ा पॉलिटिकल, मुझे तो खैर आपको पता ही है, मुझे तो समझ ही नहीं आ रही पाकिस्तान में हम कर क्या रहे हैं। जहाँ पे हमें थोड़ा कंसेंसस बिल्ड करने चाहिए, जहाँ को स्पेस देने की बात है, वो तो हो ही नहीं रही है। यहाँ पे तो लग रहा है कि हमने पता नहीं खंजर निकाले हुए हर एक ने। नहीं, मैं सवाल ये कर रही थी चौधरी साहब, मैं सवाल ये कर रही थी, लाहौर हाई कोर्ट कल जाते हैं खान साहब, अगर वहाँ उनकी गिरफ्तारी अमल में आ जाती है
تو آپ کا ریئیکشن کیا ہوگا؟ آپ لوگوں نے کیا اس پہ پلان کیا ہے؟ آپ لوگ اس پہ تیار ہیں کہ کل سے ہی چلو پھر جیل بھرو تحریک کا آغاز کر دیں؟ ہمارے جیل بھرو تحریک تو ویسے ہی اناؤنس ہو رہی ہے، کرنا ہوگا تو کر لیں گے، کیا پرابلم ہے؟ اور گرفتاریاں پہلے کون سا کبھی نہیں انہوں نے کی، ابھی بھی جس طرح کیسز بن رہے ہیں آپ دیکھیں نا، علی سائی، عثمان ڈار، ان کے اوپر پھر فاروق حبیب، یہ جو کیسز بنائی جا رہے ہیں، یہ نیب اور اینٹی کرپشن کا کوئی اور کام ہی نہیں رہ گیا. ان کا صرف یہ کام ہے کہ وہ اپنے سیاسی مخالفوں کے خلاف ڈھونڈ کے مقدمے بنائیں، اور جہاں کوئی مقدمے نہیں ملے وہاں پہ بغاوت کے بنا دیں، جیسے میرے پہ ہوا ہے، شیخ رشید صاحب کے اوپر شراب کا بنا دیا، جیسے ٹپیکل گھٹیا حرکتیں. تو دیکھتے ہیں کتنے چلتے ہیں. چودھری صاحب، ایک بغاوت کا ابھی خود آپ نے کہا کہ میرے اوپر بھی پرچہ ہوا ہے، ڈیفینیٹلی آپ ضمانت پہ ہے، لیکن دوسری طرف آپ کے کچھ بیانات بڑے عجیب سے ہیں اور سوشل میڈیا پہ وہ چل بھی رہے ہیں. کل آپ نے ایک انٹرویو رات میں دیا، آپ نے کہا کہ جی انٹرنیشنلی جو ہے وہ وزیر اعظم کو ویزے نہ دیں اور پاکستان کے معاملات میں انٹرفیئر کریں، جو خلاف ورزی ہو رہی ہے اس پر آئیں. تو یہ اگر اس قسم کی باتیں آپ کر رہے ہیں تو یہ آپ اس حکومت کا نقصان کر رہے ہیں، اس اپنی پولیٹیکل اس پارٹی کا نقصان کر رہے ہیں، ان کا نقصان کر رہے ہیں، یا ریاست کا نقصان کر رہے ہیں؟ مجھے نہیں پتا فرینکلی آپ کس بیان کی بات کر رہیں ہیں. سر میں اس بیان کی بات کر رہی ہوں جس میں آپ نے کہا شہباز شریف ادھر ادھر جاتے رہتے ہیں، ان کو ویزے نہ دیں، پاکستان کے وزیر اعظم کو ویزے نہ دیں، ان کو مودی کی طرح ٹریٹ کریں، جو ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے اس میں انٹرفیئر کریں. پھر آپ نے تو امریکہ تک کچھ شکایتیں لگا دی، سن رہے ہیں. نہیں تو دیکھیے، جو ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہے وہ تو پاکستان کے ہیومن رائٹس کا نہیں ہے نا. ہیومن رائٹس جو ہیں وہ تو انٹرنیشنلی اکلیمڈ ہیومن رائٹس ہیں. اور جس طریقے سے ہم ہندوستان کے بارے میں یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ہندوستان کشمیریوں کی، مسلمانوں کی اور منارٹیز کے حقوق کا احترام نہیں کر رہا، مجھے آپ بتائیے اس وقت کیا فرق ہے اس حکومت میں اور مودی حکومت میں؟ جو یہاں پہ جعلی پرچے ہو رہے ہیں، جس طریقے سے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے اور ان کو تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، ہم میں اور اس وقت موجودہ حکومت میں رانا ثناء اللہ تو آپ بیان دیکھیں اور اس کے بعد انڈین منسٹر کے بیان دیکھیں، آپ کو کیا فرق لگے گا؟ تو جب یہ، اور ہیومن رائٹس کسی ایک ملک کی جاگیر نہیں ہے، یہ سر لیکن ایسے موقع پہ جب آپ کا پورا کہ پورا نیریٹو یہ بنا ہوا ہے کہ امریکہ نے سازش کی، امریکہ نے سازش جو ہے وہ عمران خان صاحب کے خلاف کی، وزیر اعظم پاکستان کے خلاف کی، جس کے سائفر اور جس کے نتیجے میں عمران خان صاحب کی حکومت ختم ہو گئی. اب امریکن آفیشل سے ملنے کے بعد آپ ان کو کہتے ہیں کہ جی ہمارا جو اینٹی ٹیررزم کے جو مس یوز ہو رہا ہے، بلاسفیمی لاز ہو رہے ہیں، پی ڈی ایم گورنمنٹ، تو مطلب آپ سے دوستی ہو گئی ہے کیا امریکہ کی؟ وہ تو آپ کے خلاف تھا، وہ آپ کی کیوں سن رہا ہے؟ یہ تو پہلی بات تو ہے کہ یہ ساری چیزیں تو آپ کو اٹھانی چاہیے، لیکن انفارچونیٹلی چونکہ آپ لوگ تو میڈیا جو ہے وہ تو بالکل ہی اس وقت اس کا کوئی رول نہیں ہے پاکستان میں، تو یہ چیزیں ہمیں خود اٹھانا پڑ رہی ہیں، اصولی طور پہ اوپر تو یہ آپ کو اٹھانی چاہیے. اور یہ جو یونائٹیڈ اسٹیٹس کی بھی جو بات ہے یا یہ تو یونائٹیڈ اسٹیٹس کو ہم ہوں، کوئی اور ملک ہو، ہم انٹرنیشنل کنونشنز کا حصہ ہیں، اور جو ملک ان انٹرنیشنل کنونشنز میں شامل ہیں ان کے ساتھ یہ واقعات، یہ فیکٹ شیئر کرنا جو ہے یہ ہماری ذمہ داری ہے، اور اسی طور کے اوپر ہمیں آگے بڑھنا ہے. لیکن آپ کو لگتا ہے، میں سوال یہ کر رہی تھی نا کہ جب دیکھیں بندہ شکایت تو اسی سے کرتا ہے نا جو آپ کا دوست ہوتا ہے، آپ کے دکھ کو سمجھتا ہے، آپ کے غم میں آپ کے ساتھ ہوتا ہے، تو دوستی ہو گئی ہے اتنی. دیکھیے یو ایس سے پاکستان کو یہ اسکول فیلوز نہیں ہے، یہ دوستی انٹرنیشنل ملکوں میں ایسے نہیں ہوتی کہ ہم اکٹھے اسکول میں پڑھتے تھے پھر ہم کٹی پھر ہم مل گئے. یہ کہ نیشنل انٹرسٹ کے اوپر بیس ہوتی ہے، اور یونائٹیڈ اسٹیٹس بلیو کرتا ہے کہ پاکستان کی سب سے پاپولر پارٹی کے ساتھ اگر ان کا انیمیٹی ہوگی، دشمنی ہوگی، تو پیپل ٹو پیپل ریلیشن شپ نہیں بلڈ ہو سکتا. اور اس لیے یونائٹیڈ اسٹیٹس بھی انٹرسٹڈ ہے کہ ان کے جو اعتماد ہے وہ ریسٹور ہو پاکستان کے ساتھ، پاکستان کے لوگوں کے ساتھ، اور اس کے لیے جو ہے وہ باقی سیاسی جماعتوں کے ساتھ ساتھ وہ پی ٹی آئی کو بھی جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ ہمارا تعلق جو ہے وہ اعتماد ہونا چاہیے. اور یہ آپ کو یو ایس ایمبیسڈر نے بتایا؟ یہی پالیسی ہے امریکہ کی. نہیں، آپ کو یہ یو ایس ایمبیسڈر نے بتایا؟ جی جی بالکل. انہوں نے آپ کو بتایا کہ ہم چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی جو کہ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے تو ہمارے اس سے بھی بڑے اچھے تعلقات ہوں. بالکل بالکل. تو وہ اپنی غلطی پہ نادم تھے کہ ہم سے غلطی ہو گئی، سازش کر دی ہم نے اتنی بڑی جماعت کے خلاف؟ دیکھیے وہ ان کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے، ہمارا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے. وہ کہتے ہیں جی ہم نے نہیں یہ
जो डोनाल्ड लू का बयान है उसको आपके एम्बेसडर ने गलत तौर के ऊपर लिया है, ऐसा नहीं है। हम कहते हैं कि नहीं, देखें, आप अगर ये वर्ड यूज कर रहे हैं और ये एक पूरे नोट टेकर बैठ के ये लिख रहे हैं कि देखिए जी अगर ये हुकूमत तब्दील होगी तो ही हमारे ताल्लुकात आपसे रहेंगे वरना नहीं रहेंगे, इसका और क्या मतलब दिया जाए। तो जाहिर है कि हमारा जो नुक्ता नजर है कि अमेरिका के जो जिस तरीके से इस साजिश में उनका हिस्सा रहा, वो अब चीजें खुल भी गई हैं आपके सामने। आपने देखा होगा जो वो एक ट्विटर के ऊपर एक पूरी फाइल जो है वो आई और वाकयात जो हुए कि किस तरह कंपनी हायर की गई और वो कंपनी जो है उसको फिर आगे उसने हुसैन हकानी को हायर किया और सारी लॉबिंग हुई, वो सारी आपने देखा ही है सारा। वो अच्छा, सब तो चौधरी साहब मुझे एक बात बता दें, ये जो इलेक्शन कमीशन इस तक बकौल आपके खुद की वो पार्टी बना हुआ है, तो मुझे याद है कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है सुल्तान राजा साहब, उनके हवाले से इमरान खान साहब कहते थे कि वो जनरल बाजवा साहब के कहने पे लगाए, तो जनरल बाजवा साहब तो चले गए। अब वो किसकी पॉलिसी टो कर रहे हैं या किसके अहकामात आपकी नजर में वो सुन रहे हैं और उनको फॉलो कर रहे हैं? अब तो देखिए जी, अब तो कह रहे हैं कि उनको कहा जा रहा है कि आप नून लीग के सदर होंगे और वो अब अपनी सदारत की लॉबी कर रहे हैं और वो तो उस चक्कर में पड़ गए। अब तो काफी उनके साथ जाहिर है कि वो तो एक सब्सिडरी के तौर पे नून लीग के आगे बढ़ रहे हैं। मतलब लगाया हुआ जनरल बाजवा के कहने पे था और अब वो अहकामात नून लीग के ले रहे हैं। यही कह रहे हैं कि आप वो नून लीग के सदर के उम्मीदवार हैं। हाँ, दैट्स नून लीग के सदर के उम्मीदवार हैं। वो समझते हैं कि आरिफ अलवी के बाद उन्हें सदर होना चाहिए पाकिस्तान का, और नून लीग जो है वो नॉमिनेट करने जा रही है इन्हीं चीफ इलेक्शन कमिश्नर को अपना सदारती उम्मीदवार। ओके, तो ये आप खबर दे रहे हैं? ये इस्लामाबाद में यही खबरें चल रही हैं और यही चल रहा है कि सितंबर में जो जब सदर आरिफ अलवी साहब का ओहदा की मियाद पूरी होती है तो नून लीग जो है वो इन साहब को सदर बनाने का वादा करती है। ओके, तो अब मामला जो है वो हम क्या समझे कि कल सदर आरिफ अलवी साहब को इलेक्शन की डेट दे देंगे? लेकिन आइन और कानून के तहत तो उन्हें देनी चाहिए, लेकिन बहरहाल ये तो प्रेसिडेंट साहब का प्रेरोगेटिव है, इस पे मैं क्या बात कर सकता हूं। ओके, तो देखिए ना, 2 जजेस ने सुप्रीम कोर्ट में जजेस ने लिख के दिया है चीफ जस्टिस साहब को कि वो इसका बताएं। मेरे ख्याल में तो सुप्रीम कोर्ट अपनी जो है वो इसके ऊपर फैसला सुप्रीम कोर्ट को देना चाहिए और हमें बताएं कि आइन जो है वो क्या इलेक्शन ना होने के बाद आइन जो है वो बचेगा या नहीं बचेगा। अगर आप इलेक्शन नहीं कराते तो देखिए फिर तो आप मार्शल लॉ में है ना, क्योंकि अगर इलेक्शन नहीं होते फिर आइन तो खत्म हो गया, फिर तो आप मार्शल लॉ रिजीम में। अच्छा, ये जो मार्शल लॉ की बात आप कर रहे हैं यहाँ पे, जिस तरह से आपने ये दूसरी वाली बात की कि इस्लामाबाद में ये खबर है, इस्लामाबाद में ये भी खबर है मार्शल लॉ वगैरह, आपके पास कोई खबर है कि ऐसी कोई पॉसिबिलिटी हो सकती है? देखिए, नॉन लीग तो पूरी मुनज़्ज़म मुहिम चला रही है मार्शल लॉ के, क्योंकि उनको लगता है कि इलेक्शन के 6 महीने बाद 8 महीने बाद इमरान खान को तो नहीं रोका जा सकता, लिहाजा वो समझते हैं कि बेहतर है कि मुल्क जो है उसमें आइन खत्म हो जाए और मार्शल लॉ लग जाए और एक कुछ अर्सा मार्शल लॉ रहे और ताकि इतने दिनों में हम पोलिटिकली रिवाइवल हमें मिल सके। तो नून लीग की पॉलिसी तो यही है कि वो मार्शल लॉ लगवाने के लिए एक मुनज़्ज़म मुहिम चलाए। अच्छा, तो चौधरी साहब अब मुझे मुख्तसरन ये बता दें कि जो इससे तमाम तर सूरत हाल बन गई है, अब इसमें क्या निकल सकती है, क्योंकि ख्वाजा आसिफ साहब कह चुके हैं कि जी हम जो है वो मुल्क डिफ़ॉल्ट कर चुका है। क्या ये मुनासिब नहीं है कि कोई ऐसी राह निकाली जाए? अवाम तंग पड़े हुए हैं, यकीन करें अवाम का सियासतदानों पे से एतबार उठ गया, कोई ऐसी राह निकाली जाए कि हुकूमत और आप बैठ जाएं, मिल के बात कर लें, कंसेंसस डेवलप कर लें, ना दूसरी और तीसरी कुव्वत को दावत दें। मैं तो आपसे टोटली एग्री हूँ, लेकिन देखिए नून लीग का प्रॉब्लम ये है, अगर आप इलेक्शन ही नहीं कराना चाहते मुल्क में और आप हुकूमत में रहना चाहते हैं तो फिर क्या बातचीत होगी? अगर हुकूमत हमारे साथ जो भी बातचीत होगी टेबल पर बैठ के करे ना, नहीं क्यों नहीं कर सकते? नहीं होगी ना, ऐसे तो नहीं ना हम टेबल के ऊपर जाके बैठ जाए, क्या एक दूसरे की शक्ल देखेंगे? जाहिर है कोई एजेंडा देंगे और एजेंडा है कि आप मुल्क में इलेक्शन के फ्रेमवर्क के ऊपर हमसे बात करें। अच्छा, अगर नून लीग आपको ये दावा देती है कि आए जी मिलके बैठ के बात करते हैं, तो आपके लिए काबिल कबूल होगी? 100% ये तो हम पहले भी कह चुके हैं, इलेक्टोरल फ्रेमवर्क के ऊपर बात करने के लिए हम क्या कंडीशनल, और इसके अलावा और क्या बात करें? अच्छा, ये ऑडियो लीक्स का मामला, अब मुझे बताएं कि अभी तो मरियम साहिबा जो है वो जो एक मुबैना ऑडियो लीक्स जज के बारे में हवाले से बात कर रही है, दूसरी तरफ इमरान खान, और ये ऑडियो टैप कहाँ हो रही है? टेप तो पता नहीं, मेरे ख्याल है वो हजारों जगह होंगी, लेकिन उनको बना के
پھر ان کو ڈفرینٹ ٹوٹے جوڑ کے بنایا جاتا ہے، پھر ریلیز کیا جاتا ہے. آبویسلی آرٹیکل 14 کی تو بالکل دھجیاں اڑا دی گئی ہیں پاکستان میں، جہاں آئین کے بے شمار اور آرٹیکل ختم ہو گئے ہیں. یہ بھی رائٹ ٹو پرائیویسی بھی مکمل ختم ہو گیا ہے. تو یہ بھی ایک انفارچونیٹ ٹرینڈ ہے جو پاکستان میں چل رہا ہے. اس کا باجوہ صاحب جب یہ کہتے ہیں، جنرل باجوہ صاحب جو کہ ریٹائر ہو گئے، کہ عمران خان صاحب کی آڈیو ویڈیوز میرے پاس ہیں بقول کے، اور پھر وہ کہتے ہیں یہ ساری باتیں کہ میں خود ریکارڈ کرتا تھا، تو کیا یہ اسی کا تسلسل ہے آپ دیکھ رہے ہیں؟ ظاہر ہے ان کے اس سے پہلے بھی ہوتی ہوگی، لیکن اتنا زیادہ مس یوز جو ہے وہ پہلے نہیں دیکھا گیا جو اب ہم دیکھ رہے ہیں. مطلب یہ وہی اس وقت کی آڈیوز آپ کہہ رہے ہیں کہ ریکارڈ ہوئی ہوئی ہوں گی، یا ابھی بھی ہو رہی ہیں؟ ابھی بھی ہو رہی ہے نا، یاسمین راشد صاحبہ کی جو آڈیو ہے وہ تو ابھی ریکارڈ ہوئی ہے، تو یہ وہیں پر ہو رہی ہے جہاں وہ رہی تھی؟ یہ تو ساری جو ہے وہ انٹیلیجنس بیورو ریکارڈ کر رہا ہے اور دے رہا ہے ان کو، اور وہ انفارچونیٹ ہے جو پاکستان کو ہم نے کر دیا ہے. اسی سے ہم اور آگے جو ہے وہ بڑھیں گے. لوگوں کو کسی کا جو ہے دھمکیاں دینے کے لیے کرنے کے لیے استعمال ہو رہے ہیں سارے ادارے. پاکستان میں اس وقت جو ہے وہ ایک لگ رہا ہے ایسی فسطائی حکومت پاکستان میں قائم ہے جس کا واحد مقصد یہ ہے کہ اپنے مخالفوں کے خلاف ایک پورے سرکاری اداروں کو استعمال کر کے ان کی فائلیں بنائی جائے. ایک بروٹل فورس سے حکومت کر رہے ہیں. اس کے علاوہ تو ظاہر ہے وہ حکومت کر ہی نہیں سکتے. اچھا ایک بریک لے لیتے ہیں فواد چودھری صاحب، آپ تھوڑا سا ٹائم آپ ہمیں مزید دیجیے گا، اور میں بریک سے واپس آتی ہوں تو کچھ مزید سوالات بھی آپ سے کرنے ہیں. جی ناظرین، پروگرام ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. فواد چودھری صاحب مجھے بتائیں کہ خواجہ آصف کا کل ایک اسٹیٹمنٹ آیا اور بڑا امپورٹنٹ اسٹیٹمنٹ تھا، لیکن مجھے حیرت ہے کہ اس پہ کوئی ہلچل ہی نہیں ہو رہی. انہوں نے کہا کہ ملک ڈیفالٹ کر چکا ہے اور اب ہم آپ جو ہیں وہ ایک ڈیفالٹ ملک کے شہری ہیں. اس کی کچھ سیریسنس ہے؟ کیونکہ انٹرنیشنل میڈیا نے تو اس کو بڑا سیریس لیا ہے، لیکن ہمارے ہاں تو ایسا لگ رہا ہے کہ پی ایم ایل این میں جو وزیر خزانہ ہے ان کی طرف سے بھی کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں آیا. آپ لوگ کتنی اہمیت دے رہے ہیں خواجہ آصف صاحب کے اس اسٹیٹمنٹ کو؟ اس حکومت میں تو بڑا سمپل ہے، جو جتنا بڑا جوکر ہے اس کے پاس اتنا بڑا ہوتا ہے، اور خواجہ آصف کیونکہ سب سے بڑا جوکر ہے اس لیے اس کے پاس سب سے بڑا ہوتا ہے. تو یہ اس طرح کے جو بیان دے رہے ہیں یہ تو پاکستان کو بیان ہی نہیں، انہوں نے اپنے عمل سے ثابت کیا ہے کہ ان سے زیادہ نقصان دہ پاکستان کے لیے کوئی ہے ہی نہیں ہے. انہوں نے 10 مہینوں میں جو کھلواڑ کیا پاکستان کی معیشت کے ساتھ، پاکستان کی فارن پالیسی کے ساتھ، پاکستان کے جو ہماری داخلہ پالیسی ہے اس کے ساتھ، وہ آپ کے سامنے ہے. تو خواجہ آصف کا بیان کنٹینیویشن ہے اسی احمقانہ گفتگو اور پالیسیز کی جو ہم 10 مہینے سے حکومت کی سن رہے ہیں. اور اب وہ کہہ رہے ہیں، پہلے یہ احسن اقبال کرا تھا جو ڈیفالٹ کی بات کرتے ہیں لوگ وہ پاکستان کے دشمن ہیں، اور اب جو ہے وہ خواجہ آصف کے اوپر وہ چپ سے بات نہیں. تو پی ایم ایل این کے اندر سے کوئی ریئیکشن، کوئی بات، کوئی سنپ کیوں نہیں کیا گیا؟ یہ اب تو آپ پی ایم ایل این سے بات پوچھ سکتی ہیں کہ کوئی ان میں کوئی بندہ رہ گیا ہے یا سارے بس جو ہے وہ دل تپانے والے ہی ہیں. انفارچونیٹ ہے کہ اتنی بڑی پارٹی ہے اور اس کے اندر لیڈرشپ کا بہت فقدان ہے. اور ابھی جب کیپٹن صفدر نے بات کی اور ان کو بیچاروں کو جو ہے وہ پھر اب 3 دن بعد واپس لینا پڑا بیان، اور اس طرح لیڈر بھی جو ہے وہ انہوں نے بات، میرا خیال ہے وہ سوچتے ہیں بات نہیں کرتے. اچھا مریم نواز صاحبہ پچھلے 2 دنوں سے جو بات کر رہی ہیں فیض کی باقیات کی، وہ بارہا بات کر رہی ہیں، تمام دونوں اداروں میں بات کر رہی ہیں کہ عدلیہ میں بھی ہے، اسٹیبلشمنٹ میں بھی ہے. تو یہ ڈائریکٹلی جو ہے وہ یہ دباؤ بڑھا رہی ہیں اسٹیبلشمنٹ پہ، یا دباؤ بڑھا رہی ہیں عدلیہ پہ. اس کے مقاصد کیا ہو سکتے ہیں پس پردہ؟ نہیں صرف یہی تو نہیں ہے نا، جو مریم نواز کے جو میڈیا سیل ہے انہوں نے جو کیمپین کھڑی کی ہوئی ہے اس وقت سپریم کورٹ کے ججز کے خلاف، وہ بھی آپ کے سامنے ہے. تو وہ دباؤ اصل میں بڑھا رہے ہیں. جو مقدمہ جس کا فیصلہ آنا ہے نیب کیسز میں امینڈمنٹ کا، اور وہ مقدمہ ایسا ہے، وہ ایک طوطا ہے جس میں ان کی جان ہے. اگر سپریم کورٹ نے نیب امینڈمنٹ کو کارعدم قرار دے دیا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ان کے اوپر کرپشن کیسز جو ہیں وہ بحال ہو جائیں گے، اور کرپشن کیسز اگر بحال ہوتے ہیں تو ان کی جان جو ہے وہ اس سے جاتی ہے. اور اصل میں یہ سارا جو مریم نواز کا شور ہے یہ اپنے کرپشن کیسز کے اوپر ایک جوڈیشری کو ڈیفینسو میں ڈالنا ہے کہ اس میں وہ یہ فیصلہ نہ کرے.
لیکن جو آڈیو لیکس آتی ہیں، مبینہ آڈیو لیکس آتی ہیں، آپ بے شک یہ کہہ لیجئے کہ وہ آؤٹ آف کانٹیکس ہوتی ہیں یا وہ اس کے ایڈیٹڈ ہوتی ہیں، پیسز میں جوڑی ہوئی ہوتی ہیں، لیکن پھر اس کا فورینزک ضروری ہے نا، خاص طور پہ ججز وغیرہ کے حوالے سے پوری سپریم کورٹ کی کریڈیبلٹی ایک طرح سے اسٹیک پہ لگ جاتی ہے۔ نہیں، اس کا تو ویسے فرینکلی کوئی اسٹیج پہ نہیں ہے. میں مطلب وکیل ہوں، اور ہر کلائنٹ مجھے کہتا ہے کہ یار یہ فلانے جج کے پاس کیس لگنا چاہیے، بڑا دبنگ آدمی ہے، تگڑا آدمی ہے، دلیر آدمی ہے. اور اسی طریقے سے ہائی کورٹ میں آپ جائیں گی، ہر وکیل آپ کو بتائے گا کہ یار فلانا جج اچھا ہے، بیل کا کیس ہے تو فلانا اچھا ہے، فلانا بہت برا ہے، وہ کوشش کرے اس کے پاس لگ جائے. اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. جج کو کیا پتا کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. نہیں تو ٹھیک ہے، نہیں پتا، یہ آپ کا موقف ہے نا، لیکن ایک کلیئرٹی کے لیے آپ نہیں سمجھتے کہ فورینسک ہو جانا چاہیے؟ فورینسک بھی کروا لیں. پہلے جو فورینسک کروایا تھا، جو انہوں نے جسٹس ثاقب نثار کی ویڈیو ٹیپ دی اور وہ جعلی ثابت ہوئی، اس کیس میں کیا ہوا ہے؟ وہ جو جیو والوں نے اتنی بڑی ہیڈ لائنیں لگائی جنگ میں، ان کے اوپر کیا ہوا؟ عدالتوں نے کیوں نہیں اس کے اوپر پروسیکیوٹ کیا؟ یہ تو ایک تماشا لگا ہوا ہے نا. جب تک کوئی بندہ خود نیچے نہ آئے اس کے بعد وہ کرتے ہی نہیں ہے. طاقتور لوگ جو ہیں وہ چونکہ ان کی اپنی ٹیپیں جب تک نہیں آتی اس وقت تک معاملے ہی جو ہے وہ ایسے رہتے ہیں. یہی تو مصیبت ہے ہمارے ملک. ہاں یہ بھی مصیبت ہے، اور اس کے علاوہ یہ بھی مصیبت ہے کہ تمام سیاسی پارٹیز جو ہے وہ اپنی اپنی ٹارگٹس کو اچیو کرنے کے لیے یا اپنی من پسند کے فیصلوں کے لیے یا بہت سارے دیگر فیصلوں کے لیے آج بھی اسٹیبلشمنٹ کی طرف دیکھ رہی ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے کہ جی ہم نے تو گھسنا نہیں ہے، ہم اے پولیٹیکل ہو چکے ہیں. تو کیا آج آپ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ہی انٹروین کرے، الیکشنز کرائے؟ کیا یہ ممکن ہے یا مناسب ہے؟ یہ تو آپ نے ریف سے لیکچر دے دیا ہے. مطلب کیا اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے ہم نہیں گھسیں گے، ہم پولیٹیکل ہو. مطلب پاکستان میں آپ کا خیال ہے یہ پاسبل ہے؟ یہ پاسبل نہیں ہے. اور دوسرا، سیاسی جماعتیں کیا کریں گی جب اسٹیبلشمنٹ اتنی طاقتور ہے اور وہ فیصلے کرتی ہے؟ تو آپ پھر فیصلوں کے لیے کس کو کہیں گے، کس کی طرف دیکھیں گے؟ یہ تو ایسے ہی آپ نے لیکچر دے دیا جس کا حقیقت سے کوئی تعلق ہی نہیں. لیکچر نہیں دیا سر، میں نے تو سوال پوچھا کہ کیا آج بھی آپ اپنی اسی بات پہ قائم ہے کہ اسٹیبلشمنٹ انٹروین کرے اور اسٹیبلشمنٹ الیکشنز کرائے؟ باتیں بندہ کرے نا کہ جس نے کوئی صحافت جوائن کی ہو نا، تو پھر بندہ کہے. اب نادیہ مرزا اس طرح کی بات کرے گی تو میں کیا کہوں گا؟ چلیں ٹھیک ہے، لیکن وہ تحقیقات کا کیا بنا، وہ جو عارف الوی صاحب کو خط لکھا تھا کہ جی اس پہ تحقیقات کرے جنرل باجوہ صاحب کے خلاف؟ ہاں ابھی تک تو اس کا کوئی جواب نہیں آیا. لیٹس سی اس پہ پریزیڈنٹ صاحب کیا ایکشن دیتے ہیں، کیا بات کرتے ہیں. اگر وہ تو ابھی صرف تحقیقات کریں گے نا، اگر باجوہ صاحب اس میں ملوث پائے گئے تو پھر آپ کارروائی کریں گے ان کے خلاف؟ تحقیقات تو ہوں، کارروائی بات کی بات ہے، تحقیقات تو سامنے پتہ تو چلے کیا. وہ بھی انہوں نے پتہ نہیں چاہیے انہوں نے باجوہ صاحب نے کیوں انٹرویوز دے دیے ہیں اور کیوں دے رہے ہیں. وہ جتنے انٹرویوز دیں گے جتنی ہوں گی باتیں نکلیں گی. بہرحال وہ تو ان کی اپنی مرضی ہے، اس میں کیا کہا جائے. چلیں ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ فواد چودھری صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا. اور آپ ایک مختصر سا بریک لے لیتی ہوں، بریک سے میں واپس آؤں گی. تو پاکستان کی جو اکانومی کے حالات جو ہیں وہ انتہائی جس کو کہتے ہیں کہ کمپلیکیٹڈ ہیں، اور خاص طور پہ خواجہ آصف صاحب کے اسٹیٹمنٹ کے بعد انہوں نے کہا کہ ڈیفالٹ ہو چکا ہے. کل جب ہم بات کر رہے تھے ڈاکٹر اشفاق حسن صاحب سے تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ ڈیفالٹ ہونے کے قریب تو ہو سکتا ہے، لیکن بہرحال ابھی ڈیفالٹ نہیں ہوا ہے، کیونکہ ابھی بھی ہم نے جو ہماری شیڈیول تھی ہمارے لونز کا پے بیک کرنا وہ ہم نے پے کیے ہیں. تو پھر ایسی صورتحال میں خواجہ آصف صاحب نے ایسا اسٹیٹمنٹ کیوں دیا کہ انٹرنیشنلی اس کو پک کیا گیا، کیونکہ بہرحال وہ ڈیفینس منسٹر ہیں، اور اگر انہوں نے وہ بات غلط کی تھی تو وزیر خزانہ کی جانب سے کوئی کلیریفیکیشن کیوں نہیں آ سکی. بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آتے ہیں. ڈاکٹر فروخ سلیم صاحب ہمارے ساتھ ہوں. جی ناظرین، پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور ڈاکٹر فروخ سلیم صاحب سینئر اکانومسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. جی وعلیکم السلام. ڈاکٹر یہ جو خواجہ آصف صاحب کا ایک اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ بڑا اہمیت کا حامل ہے، لیکن مجھے حیرت ہے کہ اتنی ہل جل ہمارے یہاں نہیں ہو رہی جتنی ہل جل جو ہے وہ انٹرنیشنل میڈیا میں ہو گئی ہے. ڈاکٹر خواجہ آصف صاحب نے ایک اسٹیٹمنٹ دے دی کہ جی پاکستان ڈیفالٹ ہو چکا ہے. اس پہ کوئی ریئیکشن نہ پی ایم ایل این کا آیا، نہ دیگر حلقوں سے زیادہ کوئی آیا، نہ دیگر سیاسی جماعتوں نے کوئی بات کی. کیا اتنی نان سیریس بات کی تھی خواجہ آصف صاحب نے؟ دیکھیے تین چیزیں ہیں اس میں. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ وزیر دفاع ہے، یہ ان کا ڈومین نہیں بنتا، یہ ان کا علاقہ نہیں بنتا، یہ ان کا سبجیکٹ نہیں بنتا. شاید ڈیفالٹ کا مطلب صحیح طرح نہیں جانتا.
डिफॉल्ट एक टेक्निकल सा लफ्ज है, एक टेक्निकल टर्म है, और इसका मतलब ये होता है कि जो मुल्क ने कमर्शियल कर्जाजात की वापसी करनी है, वो अदायगी की तारीख पे अगर वापस ना की जाए तो फिर उस मुल्क को कहते हैं कि वो डिफॉल्ट कर गया है। अब देखिए, हमारा जो कमर्शियल डेट था $1 बिलियन का, वो दिसंबर 2022 में मैच्योर हो रहा था एक बॉन्ड, उसकी स्टेट बैंक ने मुकम्मल पेमेंट कर दी है, तो कोई डिफॉल्ट नहीं हुआ। जो अगला हमारा बॉन्ड है कमर्शियल जो एक मैच्योर होगा, वो होगा अप्रैल 2024 में। तो अगर अप्रैल 2024 से पहले कोई बॉन्ड की मैच्योरिटी नहीं है तो फिर डिफॉल्ट का कोई सवाल पैदा नहीं हो। ठीक है, तो आने वाले वक्त में हम ये इत्मीनान रखें कि पाकिस्तान डिफॉल्ट करने नहीं जा रहा, डिफॉल्ट होने नहीं जा रहा। देखिए, अगर तो आईएमएफ के प्रोग्राम का हम हिस्सा नहीं बन पाते तो फिर डिफॉल्ट का खतरा जो है वो बहुत बढ़ जाता है। अगर पाकिस्तान डिफॉल्ट, अगर आईएमएफ का हिस्सा बन जाता है तो फिर आप समझिए कि कतन किसी किस्म के कोई डिफॉल्ट का खतरा इन द नियर टर्म, इन द मीडियम टर्म खत्म हो जाता है। अच्छा, तो सर आईएमएफ के हवाले से बार बार ये कह रहे हैं, और फिर वो शहबाज शरीफ साहब कह रहे थे कि पता नहीं कहाँ कहाँ हमसे अंगूठे लगवा लिए और ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, तो जो आईएमएफ की इतनी शदीद कड़ी शराइत का बैकग्राउंड क्या है? अभी हाल ही में मैं एक शॉर्ट क्लिप सुन रही थी आईएमएफ की एक ऑफिशियल का, आई एम नॉट फॉरगेटिंग हर नेम, बट उन्होंने कहा कि जी हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान को जो है वो दोबारा से अभी रिनॉ ना करनी पड़े, पाकिस्तान यहाँ ये कर रहा है, यहाँ ये कर रहा है। वो ज़्यादा सिंसियर हमें पाकिस्तान से लग रही थी कि पाकिस्तान ऐसे कुछ इक़दाम करे। आपकी नज़र में इतनी कड़ी शराइत या अभी तक मुआहदे पे सिग्नेचर या मुआहदे पर हम पहुँचने में कामयाब क्यों नहीं हो सके? देखिए, तीन बातें इस सिलसिले में। पहली बात तो ये है कि जिस आईएमएफ के रिव्यू की हम बात कर रहे हैं, जो नौवां रिव्यू है, ये ओरिजिनल मुआहदा जो है ये 2019 में किया गया था, जब साबिक वजीर आज़म इमरान खान साहब की हुकूमत। तो ये इसका रिव्यू चल रहा है, पैकेज जो है ये वो पुराना है। दूसरी बात ये है कि एक तल्ख हकीकत है, और वो ये है कि हमारी कनपट्टी पे कोई बंदूक रख के हमें जबरदस्ती आईएमएफ की तरफ नहीं लेके जाता। हमारी अपनी माशी पॉलिसीज हैं जो गलत साबित होती हैं, जिनके नतीजे में हमारे पास डॉलर खत्म हो जाते हैं, और डॉलर्स की किल्लत के नतीजे में फिर हम मजबूर हो जाते हैं आईएमएफ के पास जाना। तो फिर देखिए, आईएमएफ हमारे साथ वही हाल करता है जो एक उधार देने वाला उधार लेने वाले से करता है। तो फिर हमारी हम नाक से लकीरें जो है वो खिंचवानी पड़ती हैं, वो डालनी पड़ती हैं। तो पहली बात यह है कि हमारी अपनी गलती है जो हम आईएमएफ के पास जाते हैं। फिर आईएमएफ जो है वो एक प्योरली मालियाती इदारा नहीं है, वो एक सियासी इदारा भी है, उसके सियासी मालिकान भी हैं, और सबसे बड़ा जो सियासी मालिक है उसके पास कोई 8,31,000 वोट हैं आईएमएफ के बोर्ड के ऊपर, और उस मुल्क का नाम है अमेरिका। तो अमेरिका का जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बैठता है उनके बोर्ड पे, जब वो एक हाथ खड़ा करता है तो आप समझिए कि 8,31,000 वोट खड़े होते हैं। अब ये हमारी अपनी दस्तरस में है, हमारी अपनी जो सियासत है, जिसके नतीजे में हम इस मईशत को देख रहे हैं। तो गलतियां जो हैं वो मैं समझता हूँ बुनियादी तौर पे सियासी हैं, माशी नहीं। ठीक है, लेकिन आप एक सीनियर इकोनॉमिस्ट हैं, इंडिपेंडेंट सीनियर इकोनॉमिस्ट हैं। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि कंपैरिजन करें जो पीटीआई की माशी पॉलिसीज़ थी, क्योंकि पीटीआई कहती है हम तो बहुत बेहतर तरीके से मुल्क को लेके चल रहे थे, हमारा जीडीपी भी इतना था, इकोनॉमिक सर्वे हमारा ये बताता है, हमारी उस वक्त एक्सपोर्ट भी हो रही थी, चीज़ें बेहतरी की तरफ चल रही थी, रेमिटेंसेज भी बहुत ज़्यादा हमें आ रहे थे। अब जो है वो आपकी एक्सपोर्ट भी कम हो गई, आपके रेमिटेंसेज भी कम हो गए, आपका जीडीपी भी माइनस पे चला गया। तो माशी पॉलिसीज़ का अगर हम कंपेरिजन करें तो किसकी आप बेहतर देखते हैं, इक्वल देखते हैं, या क्या देखते हैं? देखिए, अप्रैल के महीने में जब पीडीएम की हुकूमत आई है तो हम इकोनॉमिस्ट जो दो बुनियादी माशी बीमारियां हैं, वो एक है बजट के खसारे की और वो दूसरी है तजारत के खसारे की। अप्रैल के महीने में मुझे याद है कि पीटीआई की हुकूमत को कुछ छोड़ के जा रही थी, उसमें कोई 5,500 अरब रुपए का बजट का खसारा था, जो पाकिस्तान की 75 साल माशी तारीख का बुलंद तरीन खसारा था। इसी तरह जो तजारत का खसारा था वो लगभग 45 अरब डॉलर का था, और दोबारा से वो तजारती खसारा भी पाकिस्तान की 75 साल माशी तारीख का बुलंद तरीन खसारा था। तो ये दो तो खसारे पीटीआई की हुकूमत जो है वो छोड़ के जा रही थी। अब जो बुनियादी ढांचा है हमारा, उसमें आप सोचिए कि जो नॉर्मल स्टेट होती है, कोई 200 के लगभग हुकूमतें हैं,
ان سٹیٹس کے اندر تین چیزیں ہو رہی ہوتی، اس میں سیاست ہو رہی ہوتی ہے، معاشی پالیسی بن رہی ہوتی ہے، اور سیکیورٹی پالیسی بن رہی ہوتی ہے۔ میں محسوس یہ کرنے لگا ہوں کہ پاکستان کے اندر اس وقت صرف سیاست ہی سیاست ہے، نہ معاشی پالیسی بنائی جا رہی ہے اور نہ سیکیورٹی پالیسی بنائی جا رہی ہے۔ سیکیورٹی پالیسی جو ہے وہ ہم حوالے کر دیتے ہیں کہ جی وہ تو ہماری ذمہ داری نہیں ہے، وہ پنڈی والوں نے کرنی، اور معاشی پالیسی ہم حوالے کر دیتے ہیں IMF۔ سر بریک لیتی ہوں، بریک سے واپس آتی ہوں تو گفتگو کو یہیں سے جاری رکھیں گے۔ ویلکم بیک ٹو دا شو۔ اچھا مجھے ایک اور بات بتائیں، اس سے جو عوام ہے، آپ ظاہر ہے مجھ سے بہتر جانتے ہیں، عوام کی چیخیں نکل چکی ہیں، عوام کے پاس کوئی، اور یہاں پر ایسا لگتا ہے کہ جو ہماری اشرافیہ ہے، جو ہماری پولیٹیکل ایلیٹ ہے، وہ ٹوٹلی ڈسکنیکٹڈ ہے، اس کو عوام کے مسائل کا حل ہی نہیں ہے اس کے پاس، یا اندازہ بھی نہیں ہے۔ اب اگر IMF سے آپ کو معاہدہ ہو جاتا ہے، آپ کو ایک قسط مل جاتی ہے، یا فردر بھی آپ کے پاس ڈورز اوپن ہو جاتے ہیں آپ کے دوست ممالک کے یا دیگر مالیاتی اداروں کے، عوام کو ریلیف ملے گا اس سے؟ کیونکہ ہم نے کبھی دیکھا نہیں بڑی ہوئی قیمتیں واپس آئی ہوں۔ دیکھیے دکھ اس بات پہ ہوتا ہے کہ ہم ایسے ملک میں رہتے ہیں جس کے پاس وسائل جو ہیں وہ بے تحاشا ہے۔ صرف یہاں پہ کمی آ جاتی ہے کہ ان وسائل کی مینجمنٹ یا انتظامی ہے وہ ہم ٹھیک نہیں کر پاتے۔ پھر جو سیاسی عدم استحکام رہتا ہے وہ اس میں پالیسی، جو ہم کہتے ہیں پالیسی پریڈکٹیبلٹی، یعنی کہ جو حکومت کی معاشی پالیسی ہو وہ سرمایہ کاروں کے حوالے سے اس میں پیشین گوئی ہونی چاہیے، وہ پہلے سے جان جائیں کہ اگلے 4 5 6 سال کیا پالیسی رہنی ہے۔ اب ہمارے یہاں آپ دیکھیے کہ پچھلے 5 سالوں میں 5 تو وزرائے اعظم تبدیل ہوئے ہیں، اور 5 سالوں میں 6 وزیر خزانہ تبدیل ہوئے ہیں۔ جو 44 مہینے تھے PTI کی حکومت کے، اس دوران ہم نے کوئی 4 وزرائے خزانہ بدلے، 6 یا 7 FBR کے چیئرمین بدلے گئے، 4 مرتبہ بورڈ آف انویسٹمنٹ کا جو چیئرمین ہے وہ بدلا گیا۔ تو ہمارے ہاں وہ پالیسی پریڈکٹیبلٹی نہیں ہے جس سے سرمایہ کار جو ہے وہ اعتماد نہیں حاصل کر پاتا۔ میں سر ٹھیک ہے، میں اس سے یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ آنے والے دنوں میں اگر ہم تھوڑی سی ہم دیوالیہ ہونے سے دور چلے جاتے ہیں، تھوڑے سے ہم فائنینشلی اسٹیبل ہوتے ہیں، عوام کو یہ ٹرانسفر ہوگی، یہ اسٹیبلٹی، ان کو کوئی ریلیف ملے گا؟ دیکھیے اگین دکھ کی بات ہے کہ جس سٹیج پہ ہم پہنچ چکے ہیں، ابھی ریلیف کا کہنا یا کرنا یا توقع رکھنا مجھے لگ رہا ہے کہ بہت مشکل ہے۔ ٹو ٹیل یو دا ٹروتھ، ابھی تو ڈیفیکلٹ ٹائمز آر اہیڈ آف اس۔ جو مشکل ترین وقت ہے وہ بھی آنا ہے، وہ ہمارے ماضی میں نہیں ہے، وہ مستقبل میں۔ مشکل ترین وقت ابھی آنا ہے، اس سے بھی زیادہ جو مشکل ہے ابھی؟ جی ابھی آپ دیکھیے کہ ابھی پچھلے کچھ دنوں میں جو 3 بڑے بم کہہ لیں یا ٹیکے کہہ لیں، اس میں جو بجلی کا بم ہے وہ تقریباً 250 ارب روپے کا اضافی بوجھ ہے، جو گیس کی شکل میں قیمتیں بڑھائی جا رہی ہیں اس کا تقریباً 300 یا 350 ارب روپے کا اضافی بوجھ ہے، 170 ارب کے اضافی ٹیکس ہیں، آپ کو پتا ہے۔ اگر یہ تینوں کو آپ جمع کر لیں تو لگ بھگ 800 ارب روپے کا اضافی بوجھ بنتا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں رہنے والے ہر خاندان کے اوپر ایک اضافی بوجھ جو ہے وہ 30,000 روپے کا اوسطاً اضافی بوجھ آنے والا ہے۔ مہنگائی کی شرح جو ہے وہ حکومتی اعداد و شمار ابھی ہمیں بتا رہے ہیں تقریباً 38.5% کی فگر بتائی جا رہی ہے۔ میرا تخمینہ یہ ہے کہ آئندہ کچھ مہینوں میں یہ بڑھ کے 45 یا 50% تک بھی جا سکتی، 45 یا 50% تک جا سکتی ہے۔ پتہ نہیں کیسے سروائیو کیسے کرے گا غریب، اور مڈل کلاس غریب بننے والا ہے۔ اچھا مجھے ایک بات بتائیں، آپ کی نظر میں الیکشن اس کا حل ہے ڈاکٹر صاحب؟ کیونکہ کہا یہ جاتا ہے کہ جی الیکشن کرا دیں سارے مسائل حل ہو جائیں گے، کیسے آپ کو لگتا ہے یہ حل ہے الیکشن اس وقت؟ دیکھیے معاشی اعتبار سے 23 کروڑ پاکستانیوں کا اس وقت جو سب سے بڑا پرابلم ہے وہ مہنگائی کا ایشو، اور حکومت پاکستان کا جو سب سے بڑا ایشو ہے وہ ڈالرز کا ایک سنگین، ایک خطرناک قسم کا فقدان ہے، یعنی کہ ہم 3 ارب ڈالر کے ذخائر پہ بیٹھے ہیں۔ آپ اندازہ کیجئے کہ 23 کروڑ پاکستانیوں کا یہ ملک، اور ہمارے پاس 16 یا 17 دن کا امپورٹ کوریج جو ہے وہ باقی رہ گیا۔ تو یہ 2 سب سے بڑے ایشوز ہیں۔ اب میری سمجھ میں نہیں آتا کہ اگر ہم الیکشن کروا دیں گے
तो क्या ये महंगाई की शरह जो है ये 40% से वापस कहीं 10% पे खुद पहुंच जाएगी? दूसरा मसला ये है कि अगर इलेक्शन के बाद एक नई हुकूमत आ जाती है तो क्या हमारे खजाने में जो $3 अरब है वो खुद से बढ़ के कहीं $20 अरब पे पहुंच जाएगा? तो मेरी नज़र में इलेक्शन जो है वो हमारे दो सबसे बड़े जो सियासी प्रॉब्लम्स हैं, जो मसाइल हैं, जो चैलेंजेस हैं, उनका हल नहीं दे। ठीक है, थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। और सूरत हाल अगर गंभीर है तो मुझे समझ में नहीं आता कि लोग इस पर सीरियस हो क्यों नहीं रहे, और चाहे वो अपोजिशन हो चाहे वो गवर्नमेंट हो, उनमें कहीं सीरियसनेस नज़र नहीं आ रही। मैं बार बार कहती हूँ कि जो हमारी पॉलिटिकल एलीट है वो टोटली डिसकनेक्टेड है अवाम के मसाइल से, कि अवाम की 2 वक्त की रोटी किस तरह से हो रही है। और अगर अभी 38% पे आप इन्फ्लेशन रेट हमारा चल रहा है और अभी प्रिडिक्ट कर रहे हैं डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब की 45 से 50 भी जा सकता है, और ऐसे में ये नॉन सीरियस जो बिहेवियर्स हमें देखने को मिल रहे हैं पाकिस्तान को किस नहज पर ले जाएंगे, कुछ कहना भी मेरा ख्याल है कि मुनासिब ही नहीं होगा। नादिम से कोई इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।